ਲੋਰ ਵਿੱਚ ਲੋੜਦੀ ਕੱਪੜੀ ਪਛਾਣੇ ਲੋਰ ਨਿਊਜ਼ ਬਣ ਗਿਆ ਲੋਰੀਆਂ ਦੀ ਜਾਣੇ ਲੋਰੀਆਂ ਦੀ ਜਾਣ ਲੋਰੀਆਂ ਦੀ ਜਾਣ ਲੋਰ ਨਿਊਜ਼ ਲੋਰੀਆਂ ਦੀ ਜਾਣੇ ਲੋਰ ਸ਼ਹਿਰ ਤਾਂ ਸੱਜਦਾ ਵੈਨ ਲੋਰ ਨਿਊਜ਼ ਦੀ Assalamu alaikum nazareen, welcome to your own show Bhoojo To Jeeto. I'm your host Aleena Haroon. Today we are in Amanah Mall. There's a lot of rush. You know that there's a lot of rush always. And the fans are very excited to meet me, Bhoojo To Jeeto to participate. First of all, I will say to you all, Ramzan Mubarak. And as you know that Ramzan is going on, please do good work more. रमज़ान के बाद भी करें मगर रमज़ान की रिस्पेक्ट ज़्यादा करें और ज़्यादा कोशिश करें अच्छे काम करने की. और आपका रोज़ा कैसा चल रहा है, क्या खाया आपने सहरी में और क्या खाया अफ्तारी में और किसी को क्या खिलाया, इन तमाम बातों से रिलेटेड जो है मैं आपसे बातें करूँगी, सवाल करूँगी. और कितने प्यारे तोते हैं, मुझे लगता है इनका भी आज रोज़ा था जो इतने बेचारे जो हैं वो खामोश और चैट से हुए हैं. सामने कहा रमज़ान मुबारक आपको भी रमज़ान मुबारक. खैर मुबारक. आपका नाम? मोहम्मद मुर्तज़ा अब्दुल वहाब अब्दुल गनी. ओके जी, क्या हुआ? कुछ नहीं. कुछ तो हुआ है. शर्म आ रही है? थोड़ी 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 आ रही. क्यों आ रही है? कैमरे से आ रही है या मेरे से आ रही है? किसी से नहीं, बस आ रही है. आ रही है, अभी हमें पता नहीं क्यों आ रही है. तीनों आपके? जी ये मैं इनकी हाला हूँ और ये मेरे साथ है नेफ्यू. इन तीनों भाई हैं? नहीं, छोटे नेफ्यू हैं ये. ये तीनों आपस में भाई हैं? जी आपस में भाई. ओके, आप में से सबसे बड़ा कौन है? हाँ नहीं. अच्छा मुझे बताओ, एक दूसरे को मारते तो नहीं? नहीं. लड़ाई तो होती होगी, किस बात पे लड़ाई होती है? चॉइस पे हो जाती है ज़्यादा तो. चले जी, मुझे बताएं इस्लामिक कैलेंडर के हिसाब से रमज़ान कितनावा महीना है? बारहवां. चले, क्या शेयर करेंगे? मैं रमज़ान के हवाले से एक छोटी सी टिप शेयर करूंगी कि ज़्यादा से ज़्यादा जो हम मशरूबात का यूज़ करते हैं वो केमिकल्स वाली ना यूज़ करें. कोशिश करें कि मतलब नेचुरल प्रोडक्ट से ही जो मशरूबात बनती हैं वो यूज़ करें. जिस तरह मिनरल्स की कमी पूरी करने के लिए लेमनेड है, वो आप यूज़ कर लिया करें. गुड. और आप? पॉइंट सुनाओ. Baba, black sheep, have you any wool? Yes sir, three bags wool. One for the master, one for the lay, and one for the little boy who's down the lay. Wow! Very nice, sir. Not. Hasbi Rabbi Jalala, ma fi kalbi ghairullah. نور محمد صلى الله لا اله الا الله سمت نبی بوجھ لگے آقا سے اس نے یہ کہا گڑا نبی پتلاؤ ذرا میری مٹھی میں ہے کیا آقا کا فرمان ہوا اور فضل رحمان ہوا مٹھی ही से पत्थर बोला ला इलाहा इल्लल्ला. जज़ाकल्लाह, माशाल्लाह. और आप? पॉइंट. जोनी जोनी यस पापा, ईटिंग शुगर नो पापा, टेलिंग लाइस नो पापा, ओपन योर माउथ. हाँ, तुम्हारे शूज बड़े अच्छे हैं, कहाँ से लिए? दादा ने गिफ्ट दी. दादा ने गिफ्ट किए थे. बड़े दादा की चॉइस बहुत अच्छी. आपके भी सेम है ना? कोई बात नहीं, बहुत अच्छे लग रहे हैं. आपने फुल यो पहने में, आप थोड़े डिफरेंट हो है ना, आपके भी अच्छे लग रहे हैं. ये ले जी, लाहौर न्यूज की तरफ से आप लोगों के लिए गिफ्ट. थैंक यू जी. बहुत ही प्यारी फैमिली और बहुत मजा आया. हमने इनसे बात की और किसी और से बात करेंगे. और वो जो खासतौर पर छोटी छोटी उम्र के बच्चे होते हैं ना, उनमें आपस में लड़ाइयाँ भी बहुत होती हैं और प्यार भी बहुत होता है. खैर किसी और से बात करते हैं. अस्सलाम वालेकुम. आपका नाम? सीमा. रमज़ान मुबारक. खैर मुबारक आपको भी. खैर मुबारक. आपका नाम?
ओके, कौन सी क्लास वन? आपका नाम? अब्दुल्ला हाज। ओके जी, मुझे बताएं, आपसे सवाल करती हूँ मैं, रमजान के बाद कौन सा महीना आता है? नवा महीना। महीने का नाम बताएं। रमजान के बाद कौन सा महीना आपको आता होगा? गौर करें, रमजान के बाद कौन सा महीना आता है इस्लामी में? महीने का नाम क्या है? ये रे माइक सामने। حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا اله الا الله لا اله الا تیرے صدقے میں آقا سارے جہاں کو دید ملا بے دینوں میں کلمہ پڑا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ ویری ویری نائس، جزاک اللہ۔ اور آپ؟ نات۔ اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا جب وقت نظر آئے آقا دیدار عطا کرنا اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا۔ جزاک اللہ، لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے۔ تھینک یو جی، بہت ہی پیاری فیملی ہے، بڑا مزہ آیا کسی اور سے بات۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ آپ کا نام؟ میرا شبنم۔ فضیلت۔ فضیلت، اچھا میک اپ کیا ہوا، کس نے کیا؟ میری چھوٹی بہن نے۔ چھوٹی بہن نے کیا؟ آپ چھوٹی بہن کو زیادہ پتہ ہے؟ واہ، آپ کیا کرتے ہو بیٹا؟ پڑھتی ہوں۔ کون سی کلاس میں؟ ایٹ۔ اوکے، آپ کیا کرتی ہیں؟ میں ہاؤس وائف ہوں۔ ہاؤس وائف ہیں۔ امانہ مال کیسے آنا ہوا؟ بس بچی، یہ ہم صرف آپ کو دیکھنے، آپ کو ملنے آئے ہیں۔ آپ یقین کریں کہ میں یہاں پہ کئی دفعہ آ چکی ہوں لیکن آپ سے ملاقات نہیں ہوئی۔ ابھی میں کافی دیر سے آئی ہوں، کوئی کہہ رہا ہے کہ باجی چھٹیوں پہ ہیں، کچھ میں یقین کر دعا کر رہی تھی، میں کہا یا اللہ آج باجی سے میری ملاقات ہو جائے۔ بہت شکریہ، تھینک یو، تھینک یو سو مچ، تھینک یو۔ چلیں، اب آپ آئی ہیں تو ہم سب سے سوال بھی کریں، آسان سوال۔ مجھے بتائیں، اسلامی کیلنڈر میں سب سے پہلا مہینہ کون سا ہوتا ہے؟ محرم۔ رائٹ آنسر، کلاپنگ کریں۔ کیا شیئر کریں گے؟ کباب کی ریسیپی بتاؤں؟ تین پاؤ چکن لے لیں اور ایک پاؤ چنے کی دال، اور اس میں نا ثابت مرچیں، نمک اور لہسن ڈال کے اسے ابال لیں، پھر وہ جب گل جائے اس کو سل پہ پیس لیں، پھر اس میں ہرا دھنیا اور ہری مرچیں اور گرم مسالہ پیسا ہوا شامل کر کے، اور پھر اس میں اسے ٹکیاں بنائیں، پھر اسے گھی اور مطلب انڈا لگا کے اسے گھی میں فرائی کر لیں۔ مزے دار شامی کباب تیار۔ شوق سے کون بنواتا ہے؟ میری فیملی پوری، میرے میاں بھی کھاتے ہیں شوق سے نا، اور بچے بھی بہت۔ زبردست۔ سر آپ کیا سناؤ گے؟ میں پڑھتی ہوں۔ تمہیں پتہ ہے تمہاری سب سے بڑی جیت کیا ہے؟ کہ تم بدلہ نہ لو، معاف کر دو اسے جس نے تمہیں سب سے زیادہ تکلیف دی ہو۔ ویری نائس۔ لاہور نیوز کی طرف سے آپ لوگوں کے لیں گے، تھینک یو، بہت شکریہ، بہت اچھا لگا آپ سے مل کے۔ جی بہت ہی پیاری، ہاں لے لینا، بہت ہی پیاری فیملی۔ آئی ایم بلیسڈ، تھینک یو سو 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 مچ مائی آل فینس، مجھے اتنا پیار کرنے کے لیے اور آپ سے مجھ سے ملنے کے لیے ادھر آتے ہیں۔ کافی جگہوں پہ ایسا ہوا ہے، جس مال میں جاتی ہوں مجھے بتاتے ہیں کہ لوگ آتے ہی مال میں میری وجہ سے ہیں، تو تھینک یو سو مچ۔ کسی اور سے بات کریں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ آپ کا؟ میرا نام علیشبار تحسین۔ علیشبار۔ آپ کا؟ مسکان۔ اوکے، ویری نائس، اچھے لگ رہے ہیں۔ چلے، پیاری لگ رہی ہے، ماشاء اللہ بہت خوبصورت ہے۔ میں بھی آپ سے ملنے کے لیے آئی ہوں، صرف اور صرف ہم رات کو نہیں آتے، لیکن آپ کا جب پتہ چلا نا کہ آپ رات کو آتے تو ہم آپ کے لیے آئے ہیں۔ تھینک یو سو مچ۔ اچھا نام ہے نا؟ سو مچ۔ اوکے، سوال کرو۔ اچھا مجھے بتاؤ کہ میرا کوشچن ہے، رمضان پہلے بتاؤ کیسا گزرا؟ رمضان بہت اچھا گزرا۔ روزے رکھے جا رہے ہیں؟ ہاں جی، پورے جا رہے ہیں۔ گڈ، چلو پروگرام مس نہیں کرنا، ٹھیک ہے؟ آپ کو پتہ ہی ہوگا، دیکھتے ہیں آپ نے، اور آپ کے بھی اور اس پروگرام کے بھی۔ بہت شکریہ۔ چلو سوال کرتی ہوں،
مجھے بتاؤ جو رمضان ہے وہ اسلامی کیلنڈر کا کتنواں مہینہ ہے؟ آئی مین کہ اسلامی جو کیلنڈر ہے اس کا کتنواں مہینہ ہے؟ فرسٹ، سیکنڈ، تھرڈ، اس طرح بتانا ہے آپ؟ قریب ہو، نائن. نائن از کلیپنگ کرو. کیش نائن. میں میسج شیئر کرنا چاہوں گی. دنیا میں اگر کہیں جگہ کوئی بنانی ہے تو سب سے خوبصورت جگہ کسی کی دعاؤں میں رہنا، کسی کی سوچ میں رہنا اور کسی کے دل میں رہنا. شراب پوئٹری. لوگ لوگوں سے ملتے ہیں پھولوں کے ہار بن کر، میں اپنے ماں باپ سے ملوں گی حافظ قرآن بن کر. ماشاء اللہ، ویری نائس. لاہور نیوز کی طرف سے آپ لوگوں کے لیے گے. تھینک یو سو مچ. ویلکم. جی بہت پیاری فیملی، بہت مزہ آیا. ہم نے ان سے بات کی، کسی اور سے بات کر. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ میرا ہینا نعیم. اوکے چلے جی. کیا کرتی ہیں آپ؟ میں ہاؤس وائف ہوں. رمضان مبارک. جی سامنے دیکھیں. چلے جی، آپ سے میں ایک اچھا سا سوال کرتی ہوں. مجھے بتائیں اسلامی کیلنڈر کا سب سے پہلا مہینہ کون سا ہوتا ہے؟ محرم. رائٹ آنسر. کلیپنگ کریں اپنے لیے. کیا سنائیں گی؟ میں سنانا نہیں، میں ریسپی سن رہی ہوں. سنانی ہے نا، اشاروں میں تو نہیں بتانی نا. چلے مائک پکڑے سامنے. یہ میں اچار گوشت کی ریسپی بتا رہی ہوں. تو اچار گوشت بنانے کے لیے ہمیں ایک کلو چکن لینا ہے اور ایک پیکٹ اچار گوشت کا، اور سبز مرچیں اور لیمو. آپ پہلے گوشت کو ادرک، لہسن اور دہی ڈال کے اسے چولہے پہ چڑھا دیں. جب تھوڑا سا گل جائے، بن جائے، پانی اس کا دہی کا خشک ہو جائے، تو اس میں جو ہے سبز مرچیں اس میں کٹ لگا کے آدھا مسالہ اس میں بھر دیں اور آدھا مسالہ جو ہے وہ گوشت میں ایڈ کر دیں. اور اس کے بعد پھر اسے تھوڑا سا بھون کے اسے دم کر دیں. اور اس کے بعد پھر اس کی گارنش کے لیے اوپر ادرک، وہ ادرک کی کاشیں کاٹ کے ڈال دیں اور سبز مرچیں، اور آپ کی ڈش تیار ہے. زبردست. جی لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گے. یہ ویلکم. جی بہت اچھی ریسیپی جو ہے وہ ہم نے جانی، اور یہ ریسیپی جو ہیں وہ آپ نے رمضان میں استعمال کرنی ہے. ان کا جو ہے وہ آپ نے یوزز رکھنا ہے تاکہ جو ہے رمضان زیادہ مزے کا بنے، کیونکہ سارا دن روزہ ہوتا ہے سب کا، تو بہتر ان کو مزے مزے کی چیزیں بنا کے کھلائیں تاکہ چھوٹے بچوں میں بھی موٹیویشن پیدا ہو. جی ناظرین، ٹائم ہو گیا ہے ایک بریک کا، سو لیٹس ہیو اے بریک. ویلکم بیک. بریک سے واپس آ گئے ہیں تو اور بھی لوگوں سے باتیں کرتے ہیں. السلام علیکم. نام آپ کا؟ ناصر عباس. تھوڑا سا اونچا بولو. ناصر عباس. چلو رمضان مبارک. خیر مبارک. روزے رکھ رہے ہو؟ جی. پکا؟ جی. اچھا مجھے بتاؤ کہ دنیا میں کتنے فیصد لوگوں کی آنکھوں کا رنگ جو ہے وہ ہرا ہے؟ نہیں پتا. کیا سناؤں؟ گانا سناؤں گا. سب کو کہوں گا میں السلام علیکم. ایک میں گانا پیش کر رہا ہوں، اور گانوں کو توجہ سے سننا، غور سے سننا. خوبصورت سے دیکھو تو کیا دیکھوں، تو چاند نظر آئے تو ایسا نہ دیکھو. ہیر میں تنہائی میں، پیاس کی گہرائی میں، درد میں رسوائی میں، مجھے تم یاد آتے ہو، مجھے تم یاد آتے ہو. میت میں، شہنائی میں، خواب میں، پروائی میں، دھوپ میں، پرچھائی میں، مجھے تم یاد آتے ہو، مجھے تم یاد آتے ہو. بھیڑ میں، تنہائی میں، پیاس کی گہرائی میں، درد میں، رسوائی میں، مجھے تم یاد آتے ہو، مجھے تم یاد آتے ہو.
तेरी जहतें मेरी जिंदगी तेरे प्यार को मैं बुला ना सकूं तेरी जहतें मेरी जिंदगी तेरे प्यार को मैं बुला ना सकूं करूं कोशिश हली रात दिन करूं कोशिश हली रात दिन तेरे अर्ज को मैं मिटा ना सकूं प्यास की गहराई में दर्द में रुसवाई में मुझे तुम याद आते हो मुझे तुम याद आते हो वेरी नाइस तो ये बीच में आवाज़ को क्या किया था ये लेडीज़ की आवाज़ में लेडीज़ की आवाज़ में भी गा लेते हो टैलेंटेड लाहौर न्यूज़ की तरफ से आपके लिए गिफ्ट जी बहुत कॉन्फिडेंट जो है वो लड़का था और अच्छी बात ये है कि इस तरह के क्राउड को फेस करके जैसे उसने गाना गाया आई एम रियली इम्प्रेस्ड और ही डजंट बॉदर ही डजंट केयर कि कोई क्या देख रहा है ही वाज जस्ट ऑन हिज ओन स्टोरी व्हिच इज़ वेरी नाइस इससे अर्स बात है अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम रमज़ान मुबारक खैर मुबारक आपका नाम आपको भी जी हाँ आपको भी रमज़ान मुबारक खैर क्या नाम है आपका अंस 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 सामने देखें ओके हेयर कट का नाम क्या है ये ऐसे कटन करवाया हेयर कट का गोल्डन अच्छा यहाँ पे बिल्कुल भी नहीं यहाँ पे बहुत सारे अंडर कट ना समथिंग ओके चलो जी सवाल करती हूँ आपसे मुझे बताएं कि रमज़ान का महीना इस्लामिक कैलेंडर का कितनावा महीना है नौवा महीना वेरी नाइस क्लैपिंग करें इनके लिए क्या सुनाएंगे आप नाथ और आप पोएट्री ओके अपने बाद माइक इनको दीजिएगा أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دنیا کے اے مسافر منزل تیری قبر ہے منزل تیری قبر ہے طے کر رہا ہے جو تو دو دن کا یہ سفر ہے دو دن کا یہ سفر ہے جب سے بنی ہے دنیا لاکھوں کروڑوں آئے باقی رہا نہ کوئی مٹی میں سب سمائے مٹی میں سب سمائے تھینک یو میں پوئٹری کرنا چاہتا ہوں میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ نہ کر بندیا میری میری چار دن آکھا ملیا دنیا پھر مٹی کی ڈھیری تھینک یو جزاک اللہ ویری نائس لاہور نیوز کی طرف سے آپ دونوں کے لیے بہت شکریہ جی مزہ آیا ان سے بات کر کے کانفیڈنٹ تھے دونوں بچے کسی اور سے بات کر السلام علیکم وعلیکم آپ کا نام میرا نام شرافت چوہان ہے کیا کرتے ہیں میں سلائی کا کام کرتا ہوں زبردست آپ پڑھتی ہوں بی بی کا کیا نام آئزیک اور آپ کا نام سمیرا آپ کا نام سنیلا سنیلا یہ آپ کے بچے ہیں جی یہ میرے بھائی کی بیٹی ہے یہ میری بیٹی ہے یہ میرے بھائی کی بیٹی ہے اوکے یہ آپ کی یہ میری بھابھی ہے بھابھی ہیں آگے اچھا بنتی ہیں خوب بنتی جی جی بھابھی سے شوق سے کیا کہتے ہیں فرمائشیں کیا کرتے ہیں فرمائشیں کھانے کی کرتے ہیں وہ اچھا سا کھانا بنائیں وہ اچھی ریسیپی چار کچھ زیادہ پسند کرتے ہیں اور آپ کی وائف کون وہ ابھی گھر میں لائک وہ کیوں نہیں آئے ہو گئے تھے نا اس لیے ہم نہیں آئے اچھا سب سے بڑی بات یہ مبارک آپ کو مبارک ہو مبارک کس چیز رمضان ماشاء اللہ آپ کو بھی رمضان کیا اور آپ سے مل کے ہمیں بہت خوشی ہوئی ہے شکریہ خوش ہیں بہت شکریہ چلے اب آپ سے سوال کرتے ہیں ٹھیک ہے مجھے بتائیں کہ سموسا ہم کھاتے ہیں رمضان میں تو شوق سے اس کے تین کونے ہوتے ہیں نا جبکہ رول کے نہیں ہوتے پیٹی باکس کے نہیں ہوتے سموسے کے تین کونوں کے پیچھے کیا وجہ ہے تین وجہ اس لیے وہ میڈم اس کی بنانے کی جو بناوٹ ہے نا وہ آتے ہی تین ہے اس لیے تین بنتے ہیں آٹومیٹک اس کو اسکیئر بھی بنائیں گے تو کون سا ٹوٹے گا کون سا اس کی پٹی موٹی ٹوٹے گا تو نہیں تو ہم اس کو تکونا کیوں بناتے ہیں کونا میڈم وہ اس کا بنانے کا جو بناوٹ ہے ایک خوبصورتی ہے ذرا سا خوبصورتی چلے سوچا جا سکتا کہا جا سکتا ہے چلے جی گڈ کیا سنانا ہے سانگ ہے یہ ریشمی زلفیں یہ شربتی آنکھیں
इन्हें देख कर जी रहे हैं सभी, इन्हें देख कर जी रहे हैं सभी। मिले हो तुम हमको बड़े नसीबों से, चुराया है मैंने किस्मत की लकीरों से। मिले हो तुम हमको बड़े नसीबों से, चुराया है मैंने किस्मत की लकीरों से। वेरी नाइस। और आपके शेयर करें अचार गोश्त की रेसिपी। जैसे मैं बनाती हूँ गोश्त कोई सा भी ले लें, और उसमें है अचार गोश्त मसाला, उसमें दही में ऐड कर लें और गोश्त उस दही में मसाले में डाल दें, कुछ देर के लिए पड़ा रहने दें उसको। अगर तो बड़ा गोश्त है तो उसको ज़्यादा देर के लिए रखें, और अगर मुर्गी का गोश्त है तो फिर उसे थोड़ी देर के लिए भी रख सकते हैं। तो जैसे हम तड़का लगाते हैं हम तो जो मसाला वगैरह डालते हैं और उसके साथ वो डाल दें, मिर्चें भी भर के उसमें डाल सकते हैं चार गोश्त के मसाला। ज़बरदस्त जी। क्या शौक से इफ्तारी में खाते? समोसे पकौड़े ज़्यादा पसंद। और सहरी में? सहरी में पराठा। ज़बरदस्त। लाहौर न्यूज़ की तरफ से आप लोगों के लिए गए बहुत शुक्रिया जी। बहुत प्यारी, थैंक यू। बहुत ही क्यूट सी प्यारी सी फैमिली। और रमज़ान के हवाले से मेरा मेन क्वेश्चन होता है कि यार अफ्तारी में क्या खाया, सहरी में क्या खाया, क्योंकि अफ्तारी में आप इसलिए बहुत खाते हो क्योंकि सुबह से भूखे होते हो, सहरी में इसलिए बहुत खाते हो कि आगे मैंने भूखा रहना है, तो इस वजह से जो है वो आप लोग ज़्यादा खाते हो। और इसी से रिलेटेड सवाल है कि रमज़ान में आपका वज़न, क्योंकि आप रोज़ा रखते हैं, मगर मोस्टली जिन लोगों का जो वज़न है वो कम होता है या बढ़ता है, ये सोचें। हम किसी और से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपका नाम? नमान। रमज़ान मुबारक। आपको भी रमज़ान मुबारक। खैर मुबारक। रोज़े रख रहे हो जी? छुट्टी तो नहीं करते? वो एक दो छोड़ी गई। क्यों? वो वैसे ही तबीयत खराब हो गई। अच्छा, बहाने तो नहीं लगाते हो? अच्छा, सहरी ज़्यादा में खाते हो या अफ्तारी में? अफ्तारी में। शौक से क्या खाते? शौक से फ्रूट चाट। फ्रूट चाट खाते जी। चलो जी, सवाल करते हैं, ठीक है? मुझे बताएं आपके रमज़ान में आम तौर पर लोगों का वज़न बढ़ता है या कम होता है? कम होता है। गलत जवाब। क्या सुनाओगे? नात। शाला ये लो। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह व सलाम अलैका या हबीब अल्लाह। दरे नबी पर पड़ा रहूँगा, पड़े ही रहने से काम होगा। दरे नबी पर पड़ा रहूँगा, पड़े ही रहने से काम होगा। कभी तो मेरी बदलेगी किस्मत, कभी तो मेरा कयाम होगा। थैंक यू। जज़ाकअल्लाह। लाहौर न्यूज़ की तरफ से आपके लिए। थैंक यू। यू वेलकम जी। बहुत प्यारी नाच सुनी हमने, और जैसे इन्होंने बताया कि बहाने नहीं लगाते हैं, मगर मैंने देखा है अक्सर लोग जो हैं वो रोज़े के टाइम सहरी के टाइम बहाने लगाना शुरू हो जाते हैं कि नहीं आज हमने नहीं रखना रोज़ा, पेट में दर्द है, फलां फलो। तो ऐसा ना क्या करें, रोज़े लाजमी रखा करें। किसी और से बात करें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपका नाम? आमना हसन। आपका नाम? कशफ। क्या करते हो कशफ? पढ़ती हूँ 7th क्लास में। और आप? मास्टर्स कर रही हूँ MCS। ओके, दोनों बहनें हो? हाँ जी। ओके, मुझे बताओ कि कैसा गुजरा रमज़ान? बहुत अच्छा गुजरा है, वही सहरी की अफ्तारी की रूटीन है, और बहुत अच्छा लगता है जब फैमिली के साथ इंसान मिल के बैठता है। शौक से क्या खाते? सहरी में पराठा और दही ज़्यादा। अफ्तारी में? अफ्तारी में दूसरा वही पिया जाता है, क्योंकि पानी से तो वैसे ही, और ज़्यादा पानी पिया जाता है, फ्रूट चाट बना लें, दही भले बना लें। मैं भी अंडा पराठा खाती हूँ। अफ्तारी में? एक दही भले खा लेती हूँ। चलें मुझे बताएँ जन्नत के कितने दरवाजे हैं? 8। गुड। एक दरवाज़ा है जिससे सिर्फ रोज़ेदार दाखिल होगा, उस दरवाजे का नाम क्या है? रोज़ेदार दाखिल होंगे? नो आईडिया। रोज़ेदार ही होगा, उस दरवाजे का नाम चलो क्या सुनाऊँ? ब्यूटी टिप देना चाहूँगी आप।
मैं पॉइंट सुनाना चाहूँगी ये ब्यूटी टिप ये देना चाहूँगी कि अपनी स्किन को ग्लो करने के लिए आप रोज़ अगर चावलों का आटा और उसमें ग्लिसरीन और अरके गुलाब रोज़ रात को लगाएं तो आपकी स्किन जो गर्मी की वजह से धूप की वजह से डस्ट की वजह से सारी डैमेज हो जाती है वो ग्लो आता है और वो बहुत ज़्यादा इफेक्ट करता है उसे लाहौर न्यूज़ की तरफ से आपके जी बहुत सारे लोग हैं मजीद उनसे बातें करते हैं अस्सलाम नाम अयान भट्ट क्या करते हो स्टडी करता हूँ कैसा गुजारा रमजान अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा गुजारा ओके मुझे बताओ रमज़ान से जो पहले महीना था उसका नाम क्या है शबान और जो बाद में उसका ओके क्या सुना मैसेज देना चाहूँगा रमज़ान के हवाले से जो लोग रोज़ा नहीं रख सकते और जो लोग रोज़ा रखते हैं जो लोग रोज़ा नहीं रख सकते उनके लिए ये मैसेज है कि वो काइंडली इफ्तार टाइम रोज़ेदारों के साथ बैठ के इफ्तारी करें क्योंकि उस तरह उनको भी उतना ही सवाब मिलता है और सेकेंडली जो लोग रोज़ा नहीं रख सकते उनके लिए है कि जो लोग रोज़ा रखते हैं उनको चाहिए कि उनकी हेल्प की जाए फाइनेंशियली इकोनॉमिकली ताकि वो भी रोज़ा रख सके और उनको भी उतना ही सवाब मिल सके थैंक यू वेरी नाइस लाहौर न्यूज़ की तरफ से आपके लिए वेलकम जी अच्छा मैसेज दिया उन्होंने लेकिन इसमें थोड़ा सा ग्रे एरिया है जो मैं क्लियर करूँगी कि बिल्कुल उन्होंने सही कहा कि आप इफ्तारी में साथ बैठे हैं जो लोग रोज़ा नहीं रखते सो दैट उनको भी सवाब मिले बिल्कुल लेकिन जो उन्होंने कहा उतना ही सवाब मिलेगा जितना रोज़ेदार को तो ये नहीं रोज़ा जो है वो बहुत बड़ी चीज़ है रोज़ा जो है वो सिर्फ अल्लाह के लिए और अल्लाह पाक कहता है इसका अजर मैं तुमको दूंगा तो जो रोज़ादार है उसका जो लेवल है वो अलग है टाइम हो गया है एक ब्रेक का सो सवा ब्रेक से वापस आ गए हैं तो आएं और भी गॉसिप्स करें अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम आपका नाम मेरा नाम राना हसन ओके क्या करते हैं मैं अभी स्टडी कर रहा हूँ क्या पढ़ रहे हैं मैं एमफिल कर रहा हूँ पंजाब यूनिवर्सिटी से चले जी मुझे बताएं रमज़ान कैसा गुजरा आपका रमज़ान बहुत अच्छा गुजरा है रोजे रखते हैं इबादत करते तो नहीं करते नहीं ओके अफ्तारी में शौक से क्या खाते हैं अफ्तारी में फ्रूट चाट खाते हैं ज़्यादा खुद कुछ बना लेते हैं तो नहीं अभी नहीं मैरिड हो नहीं मॉम से बनवाते हो या सिस्टर की से फरमाइश है इधर हॉस्टल में रहते हैं तो फिर होटल से खाते हाँ जी ओके ठीक हो गया सवाल करती हूँ ठीक है मुझे बताओ रमज़ान का महीनावा इस्लामिक कैलेंडर में कितनावा महीना है एक से लेके 12 तक जो महीने हैं उसमें कितने में नंबर पे ये आता है कोई छठे नंबर पे ओहो नो इससे आगे जाओ तीसरे नंबर पे थर्ड आगे कह रही हूँ पीछे जा रहे हो अच्छा ठीक है ओके ये नौवे नंबर पे शायद नौवे नंबर पे क्लैपिंग करो तो कल गया ना कल गया सही लग गया चलो जी क्या शेयर करोगे मैं गाना सुनना चाहूँगा इस तरह आशिकी का असर छोड़ जाऊंगा इस तरह आशिकी का असर छोड़ जाऊंगा इस तरह आशिकी का असर छोड़ जाऊंगा तेरे चेहरे पे अपनी नज़र छोड़ जाऊंगा तेरे चेहरे पे अपनी नज़र छोड़ जाऊंगा वेरी नाइस लाहौर न्यूज़ की तरफ से आपके लिए बहुत शुक्रिया वेलकम जी इन्होंने सवाल का जवाब सही दिया यही होता है अगर आप कोशिश करते रहे ना कोशिश जो है वो बहुत ज़रूरी होती है किसी भी चीज़ में पहले ही गलत जवाब दे दिया हिम्मत हार जाए ऐसा नहीं है दोबारा ट्राई करें हम तो आपको बार बार जो है वो चांस देते हैं कि आप ट्राई करते रहें ताकि आप सही जवाब दें आप सही जवाब देंगे तो लोगों की जो है वो इन्फॉर्मेशन में भी इजाफा होगा वरना एंड पर तो मैं आपको बता ही दूँगी सवालों का जवाब अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सर आपका नाम जी मिसबा आपका नाम कौन सी क्लास में ओके आप क्या करते हैं मैं हाउसवाइफ हूँ ओके जी रमज़ान कैसा गुजरा
بہت اچھا گزر رہا ہے ماشاء اللہ. مجھے بتائیں کہ رمضان کے جو روزے ہوتے ہیں اس میں کتنے عشرے ہوتے ہیں؟ اس میں 4 عشرے ہوتے ہیں. 3 عشرے ہوتے ہیں یار. زیادہ روزے لگ گئے ہیں, زیادہ روزے لگ گئے ہیں. اچھا, افطاری میں شوق سے کیا کھاتے ہیں؟ پکوڑے کھاتے ہیں, فرائز, اور جو چھوٹے سموسے گھر پہ بناتے ہیں وہ. اور آپ اسے تو ابھی تک نہیں رکھا ہوگا نا؟ نہیں, اس نے لاسٹ رمضان میں رکھا تھا, اس رمضان میں ابھی رکھا نہیں. اوکے, چلیں جی. میں آپ سے سوال, تو آپ نے صحیح جواب دے دیا. کیا سنائیں گی؟ میری بیٹی آپ کو پوئم سنائے گی. بابا بلیک شپ ہیو یو اینی وول؟ یس سر, 3 بیگز فل, 1 for the master, 1 for the day, and 1 for the little boy lays down again. Wow, very nice. Lahore news ki taraf se aapko یہ ویلکم جی. بہت ہی کیوٹ سی چھوٹی سی جو ہے وہ بچی تھی ادھر, اور کیا نام ہے, وہ ایسا ہوتا ہے نا اکثر ہوتا ہے کہ آپ اتنے لو ہو جاتے ہو کہ آپ کو جو ہے وہ نہیں سمجھ آتا کہ آپ کیا بول رہے ہو, تو وہاں کہیں اور ہوتا ہے. خیر, کسی اور سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ نور. آپ کا؟ ماہین. ماہین, بڑی پیاری لگ رہی ہیں. کیا عمر ہے آپ؟ 10. اچھا جی, سوال کرتے ہیں. بہنیں ہو؟ نہیں, کزن. یہ میری بہن جی. اوکے, کیسا گزرا رمضان؟ بہت اچھا گزرا. بہت اچھا گزرا. اوکے, چلے جی. کیا کھاتی ہو افطاری میں؟ افطاری میں چاٹ, پکوڑے, اور ساتھ میں جم شیر شربت. اور سحری میں؟ سحری میں ہم دہی ساتھ پراٹھا وغیرہ. اوکے, اور آپ بھی مجھے بتاؤ, جو جارجین کیلنڈر ہوتا ہے, جو ہمارے گھروں میں عام کیلنڈر ہوتا ہے, اسے جارجین کیلنڈر کہتے ہیں, ٹھیک ہے؟ اس میں 365 ڈیز ہوتے ہیں, کلیئر؟ جو اسلامی کیلنڈر ہوتا ہے جس میں رمضان, محرم, یہ مہینے آتے ہیں, شوال, شبان, اس مہینے کیلنڈر میں کتنے ڈیز ہوتے ہیں؟ کس مہینے میں کتنے ڈیز ہوتے ہیں؟ رمضان میں 30. میں پورے کیلنڈر میں پوچھوں, جیسے اس میں میں نے آپ کو بتایا 365, اس میں کتنے ہوتے ہیں؟ نہیں پتا. کیا سنائیں گے آپ؟ میں آپ کو ریسیپی شیئر کروں گی. میں آلو کے کٹلیٹس بتاؤں گی, جس میں پہلے آپ آلو کو کاٹ لیں, پھر اس کو بیسن بنائیں. بیسن کے اندر آپ نمک مرچ وہ فرائی اس کو تھک کر لیں تھوڑا سا پانی میں ڈال کے, پھر اس کے اندر آپ کٹلیٹس ڈالیں آلو کے, پھر اس کو آپ ایک فرائی پین میں آئل ڈالیں, اس فرائی پین میں آئل ڈالیں اور اس کو آپ فرائی کر لیں آلو, اور آپ کے بہت مزے کے آلو بنے گا رمضان کی ریسیپی کے لیے. تھینک یو. زبردست. اور آپ؟ میں تو کو جا من کو جا, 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 تو امیر حرم میں فقیر عالم, تو امیر حرم میں فقیر عالم, تیرے گن او یہ لب میں طلب ہی طلب, تو عطا ہی عطا, تو کو جا من کو جا, تو کو جا من کو جا, الہام ہے جاما تیرا, الہام ہے جاما تیرا, قرآن امام ہے تیرا, قرآن امام ہے تیرا, ممبر تیرا عرش بنی, ممبر تیرا عرش بنی, یا رحمت للعالمین, تو کو جا من کو جا, تو کو جا من کو جا, تو حقیقت میں صرف احساس ہوں, تو سمندر میں بٹکی ہوئی پیاس ہوں, تو سمندر میں بٹکی ہوئی پیاس ہوں, میرا گھر حق پر اور تیری راہ گزر, میرا گھر حق پر اور تیری راہ گزر, سدرۃ المنتہا, تو کو جا من کو جا, تو کو جا من کو جا. جزاک اللہ, ماشاء اللہ, ویری نائس بیٹا. لاہور نیوز کی طرف سے آپ لوگوں کے لیے گفٹ. تھینک یو جی. بہت ہی کیوٹ سی پیاری سی بچی تھی, دا وے شی نو کیری ہر سیلف دوپٹہ بڑی مزے سے, اور جیسے اس نے نعت شریف پڑھی مجھے بہت اچھا لگا. کسی اور سے بات کریں.
السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہم آپ کا آسم جاوید. السلام علیکم. اوکے رمضان مبارک. خیر مبارک. بھائی ہو دوست؟ نہیں ہم کزن ہیں. کزن ہو؟ چلو مجھے بتاؤ روزہ رکھتے ہو؟ چھٹیاں تو نہیں مارتے؟ نہیں نہیں روزہ رکھتے ہیں الحمد للہ سارے رکھتے ہیں. کا اوکے چلو نمازیں بھی پڑھتے ہو؟ شاباش. وہ روزہ تو نہیں رکھتے کہ سحری کر کے سویا اور افطاری میں اٹھا؟ نہیں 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 دیکھیں عبادت بھی کرنی چاہیے ساتھ ساتھ پھر فائدہ. بالکل نیک مال بندہ کرے تو پھر فائدہ. جب روزہ رکھا تو بندے کو چاہیے کہ اچھے کام کرے. اگر سوئے رہے تو پھر میرا خیال ہے روزے کا کیا فائدہ ہوا. بالکل چلیں سوال کرتے. جو جارجین کیلنڈر ہوتا ہے جو ہمارے گھر میں عام کیلنڈر پایا جاتا ہے اس میں 365 ڈیز ہوتے ہیں. جو کیلنڈر اسلامی ہوتا ہے جس پہ رمضان شوال شبان مہینے ہوتے ہیں اس کیلنڈر میں کتنے دن ہوتے ہیں؟ اس میں 364 ہوتے ہیں شاید. 364 آئی تھنک. 364 اونچا بولو. کنفیوژن. کوئی بات نہیں. کیا سنا؟ میں میسیج دینا چاہوں گا کہ دیکھیں جب مدینے جائیں گے ہم مسکراتے جائیں گے جب وہاں سے آئیں گے آنسو بہاتے آئیں گے شہر طیبہ تیرا منظر کوئی بھی دھندلا نہ ہو شہر طیبہ تیرا منظر کوئی بھی دھندلا نہ ہو حال اپنا اپنی آنکھوں سے سناتے آئیں گے جب مدینے جائیں گے ہم مسکراتے جائیں گے. جزاک اللہ. السلام علیکم. جیسا کہ رمضان مبارک چل رہا ہے ہمیں چاہیے کہ ہم روزے رکھیں اور سحر و افطاری کا زبردست اہتمام کریں اور خاص طور پہ زیادہ سے زیادہ وقت جو ہے عبادت میں گزاریں اور اپنے ہمسایوں کا بالکل ایک اچھا خیال رکھیں اور سحر و افطاری کا ان کے لیے بھی کوشش کریں کہ اہتمام کریں اور غریبوں وغیرہ کی مدد لازمی کریں. ویری نائس میسج. لاہور نیوز کی طرف سے آپ لوگوں کے لیے تھینک یو. جی بہت ہی معصوم اور اچھے سے شریف سے بچے تھے اور ایک نے جو ہے وہ نعت شریف پڑھی اور اس نے میسج تو دیا. یہ اس کو میں سیکنڈ کروں گی کہ پلیز واقعی میں آپ دوسروں کا خیال رکھیں. اپنے گھر میں آپ جتنی اچھی افطاری بنا رہے ہیں یہ ضرور دیکھیں کہ آپ کے نیبرز میں بھی اگر آپ تھوڑی بہت شیئرنگ کریں بھجوائیں تو آپ کو بھی اچھا لگے. جی ناظرین پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. لینی پڑے گی آپ سے اجازت. آپ لوگوں کے ساتھ بہت مزہ آیا. ماشاء اللہ رمضان ہے لوگ اتنی جو ہے وہ شاپنگ کریں کچھ جو ہیں وہ ابھی سے جو ہیں وہ عید کی جو شاپنگ میں جو ہیں وہ مصروف ہو گئے. خیر ہم نے جانا لوگوں سے کہ ان کا رمضان کیسا گزرا ہے. آپ بھی ہمیں بتائیں کہ آپ کا رمضان کیسا گزرا ہے اور آپ رمضان میں کیا اچھے کام کر رہے ہیں. چلے جی آپ کے سوالوں کے جواب میں آپ کو بتاتی ہوں اسلامک کیلنڈر میں کا سب سے پہلا مہینہ کون سا ہے. تو وہ ہے اسلامک کیلنڈر میں سب سے پہلا مہینہ محرم الحرام کا ہے. دوسرا سوال کہ رمضان کا مہینہ اسلامی کیلنڈر پہ کتنے میں نمبر پہ آتا ہے. تو وہ آتے ہیں نویں نمبر پہ یعنی کہ نواں مہینہ رمضان کا ہوتا ہے اسلامی کیلنڈر میں. تو اپنا بہت سارا خیال رکھیں اچھے کام کرتے رہیں اور رمضان میں تو ضرور ایک اچھا کام کریں زیادہ بھی کریں آپ. اور بھوجو تو جیتو لاہور نیوز پر دیکھنا نہ بھولیں اور کسی بھی قسم کی کیوری ہو کوئی بھی بات ہو تو آپ اس کے لیے میرا آفیشیل پیج آئی ایم الینا ہارون اس فیس بک انسٹاگرام ٹویٹر لنکڈ ان پر اور بھوجو تو جیتو کے آفیشیل پیج پر پوچھ سکتے ہیں لاہور نیوز کے پیج پہ پوچھ سکتے ہیں. اپنا خیال رکھیں. مجھے الینا ہارون کو اجازت دیں. اللہ حافظ.